अस्सलाम वालेकुम। सारी दुनिया जानती है कि होम्योपैथिक में मोटापा कम किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, इसके मतलब आप लोग हमसे सवाल करते हैं। इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मुकम्मल तफसीली तौर पर बता दिया जाएगा कि होम्योपैथिक में मोटापा कम कैसे किया जा सकता है, मोटापा होती क्या चीज़ है और होम्योपैथिक में कौन सी मेडिसिन किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। आप लोगों को सारी तफसील इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह मिल जाएगी और आपके हर सवाल का जवाब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। लेकिन फिर भी इसके बावजूद अगर आप कोई सवाल करते हैं तो हम कमेंट्स बॉक्स में आपका इंशाल्लाह ज़रूर जवाब देंगे। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इसको आप अच्छे तरीके से मुकम्मल तौर पे समझ लें, इंशाल्लाह आपके लिए रहनुमाई का बायस बनेगी। ओबेसिटी या मोटापा असल में होती क्या चीज़ है। इस मर्ज़ में जिल्द के नीचे और अंदरूनी अज़ा के गिर्द चर्बी की मिकदार बहुत बढ़ जाती है और मरीज़ की सेहत और उसके आराम में नुक्स वाक़ होता है, क्योंकि उसकी बदनी हरकत में दुश्वारी वाक़ होती है। दूसरे अल्फाज में बदन में चर्बी की मिकदार ज़रूरत से ज़्यादा होने को मोटापा कहते हैं। आम तौर पर चर्बी जिस्म के कुल वज़न का 15 या 20% हिस्सा होती है। अगर किसी का वज़न, उम्र, जिन्स, कद और जिस्मानी साख्त के लिहाज से नॉर्मल वज़न से 8-10 किलोग्राम ज़्यादा हो तो उसे फ़रबा समझा जाता है। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको इसके हम कुछ असबाब बता देते हैं कि मर्ज़ होता कैसे है। ये मर्ज़ मौरूसी भी होता है और कभी बचपन से ही एक शख्स गैर मामूली तौर पर मोटा होता जाता है। बाज़ लोग कुदरती तौर पर मोटे होते हैं और बाज़ पतले। बाज़ मामूली ग़िज़ा से मोटा होना शुरू हो जाते हैं और बाज़ ऐशो इशरत वाली ज़िंदगी में भी लागल रहते हैं। ये बातें रोज़मर्रा देखने में आती हैं जिनके मुतल्लिक़ हम कोई वजूहात पेश नहीं कर सकते। ज़्यादातर ये मर्ज़ अधीड़ उम्र के बाद हुआ करता है। बाज़ औरतों को जबकि उनको मेंसेस का आना बंद हो जाता है ये मर्ज़ हो जाता है। इसके अलावा बाज़ नस्लें ऐसी होती हैं, मसलन अमेरिकन और अरब पतले या दुबले होते हैं। दूसरी तरफ अंग्रेज़ और डेनमार्क के लोग मोटे होते हैं। ज़्यादा मुरगन, शीरीं और नशास्तेदार ग़िज़ाओं का खाना, भैंस का दूध पीना, मक्खन खाना, शराब ज़्यादा पीना, ऐशो इशरत या आराम तलबी की ज़िंदगी बसर करना, यानी खाना पीना बहुत ज़्यादा और वर्जिश बिल्कुल न करना, काहल और सुस्त पड़े रहना, इस मर्ज़ के आम असबाब ख्याल किए जाते हैं। ज़्यादा आम और अंगूर का खाना भी मोटापे को पैदा करता है। सबसे इसकी बड़ी वजह बसियार खोरी ही है, लेकिन इसके अलावा शुगर होना, हमल के दौरान वज़न बढ़ जाता है या माने हमल गोलियों का इस्तेमाल आम तौर पर आजकल ख़वातीन करती हैं, ये मोटापे का बायस बनती हैं। इसके अलावा पैदाइशी असरात भी कुछ होते हैं। सेरिबरम के हाइपोथैलेमिया हिस्से में नुक्स वाक़ होता है, दिमाग के अंदर ये चीज़ होती है और इसमें नुक्स वाक़ होता है। थायराइड की सुस्त अमली होती है। एड्रीनल कार्टेक्स हार्मोन की ज़्यादा पैदावार होती है। कार्टिज़ोन का इस्तेमाल होता है या हड्डियों के बड़ा होने का रोग लगा होता है। इसके अलावा बाज़ एंजाइम जिस्म के अंदर पैदा ना होना भी मोटापे के असबाब में शामिल है। सबसे पहले आप वजह को डायग्नोज़ करें कि किस वजह से मरीज़ को मोटापा हो रहा है। फिर उसके मुताबिक अगर होम्योपैथिक अद्वियात इस्तेमाल करवाई जाएँ तो ये मोटापा कम हो जाता है। अच्छा, इसकी कुछ अलामात भी होती हैं जिसकी वजह से बंदे को पता चलता है कि वो मोटा हो रहा है। सबसे इसकी बड़ी अलामत तो ख़ुद मोटापा है। इसके अलावा जल्दी थक जाना, तशवीश और अफसरदगी छाए रहना, भूख ज़्यादा लगना, कमज़ोरी महसूस होना, सांस का फूलना, वज़न नॉर्मल या नॉर्मल से कम खुराक के बावजूद बढ़ते रहना, जिल्द की तहों में खुजली या ख़ारिश होना। इसके अलावा टखनों पर सोजन आना भी ये साबित करती हैं कि आपको मोटापा हो गया है। अच्छा, जब इस मर्ज़ का इलाज हम ग़िज़ा के ज़रिए करेंगे तो ऐसी चीज़ें जिनमें रोगन, मिठाई और नशास्ता ज़्यादा हो उसको इस्तेमाल ना करें। मुकम्मल कोशिश करें कि इन चीज़ों से आप बचें। इसके अलावा आलू, शक्कर, मक्खन, बालाई, बेर शराब, मीठे मेवाजात और चीनी वग़ैरह बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। ये अशिया आप अव्वल तो बिल्कुल ना खाएं या बहुत कम खाएं और इसके साथ पानी भी कम पिएं।
دن رات میں 7 گھنٹے سے زیادہ نہ سوئیں اور مناسب ورزش کریں، پیدل ہوا خوری کریں، موٹا آٹا کھائیں۔ اگر اس طرح سے عمل کیا جائے تو یقیناً موٹاپے کو آرام آ جائے۔ میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر محمد رضوان، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل رضوان ہومیوپیتھک کلینک۔ اب میں آپ کو موٹاپا کا علاج بتانے لگا ہوں، ہومیوپیتھک میں اس کا علاج کیسے کیا جائے گا۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، یہ آپ کی طرف سے ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو کارآمد لگے تو اس کو شیئر کر دیا کریں، لائک بھی کر دیا کریں، یہ آپ کی طرف سے ہمارے لیے ایک انعام ہوتا ہے۔ بات کرتے ہیں موٹاپا کے علاج کے متعلق۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کھانا اس وقت کھاؤ جب بھوک لگے، اور جب بھوک ابھی باقی ہو تو ہاتھ روک لو۔ مطلب یہ کہ عمر، جنس، قد، جسمانی ساخت اور پیشے کے لحاظ سے خوراک کے جتنے حرارے آپ کو درکار ہوں اس سے کم کھائیے، اور اس وقت کھائیے جب آپ کے بدن کو طلب ہو۔ عام موٹاپا کم کرنے کا یہ بہترین اصول ہے۔ اس کے ساتھ ورزش یا پیدل سیر بھی لازمی ہے۔ موٹاپے کو یکدم کم کرنا یا ایلوپیتھک اشتہار بازی یا اشتہاری گولیوں کے ذریعے کم کرنا ہمیشہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ اگر خوراک میں کمی اور ورزش کے باوجود وزن کم نہ ہو تو مانع حمل گولیوں اور کارٹیزون کا استعمال اگر ہو رہا ہو تو اس کو لازمی بند کروائیے۔ اس کے علاوہ تھائرائیڈ گلینڈ کی کارکردگی اور ہارمون کی پیداوار کسی لیبارٹری سے چیک کروائیے۔ اگر ہائپو تھیلیمیا میں نقص ہو یا ہڈیوں کے بڑا ہونے کا روگ ہو تو پہلے ان کا علاج کریں۔ موٹاپے کو کم کرنے کے لیے جو ادویات استعمال ہوتی ہیں یہاں پر آپ کو ان کی تفصیل بھی بتا دیتے ہیں۔ سب سے پہلے جس میڈیسن کا ذکر آئے گا اس کا نام کلکیریا کارب ہے۔ اس میڈیسن کے مریض کو سردی زیادہ لگتی ہے، ٹانگیں اور پاؤں اس کے ٹھنڈے یخ رہتے ہیں، جلد اس کی ملائم اور چمکدار ہوتی ہے، اور نیند کے دوران ماتھے پر اور سر پر اس کو پسینہ آتا ہے۔ ایک میڈیسن ہوتی ہے گریفائٹس۔ یہ میڈیسن ادھیڑ عمر خواتین جن کو ماہواری کم آتی ہو اور ان کی جلد کھردری ہوتی ہو ان میں استعمال کی جائے گی۔ اگلی میڈیسن فیوکس ویسیکیولس ہے۔ یہ موٹاپے کے ہمراہ گلڑ اور دائمی قبض میں استعمال ہوگی۔ فیرم میٹ، یہ میڈیسن خون کی کمی اور موٹاپے کے باعث چہرے پر سوجن محسوس ہو تو آپ اس کو استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ فائٹولیکا بیری، یہ موٹاپا کرنے میں خاص شہرت رکھتی ہے، تھوڑی اس کی تفصیل بھی آپ کو بتائیں گے تاکہ آپ کو اس کی تھوڑی وضاحت ہو جائے۔ جتنی میڈیسنز میں نے آپ کو اوپر بولی ہیں ان کو آپ 3x طاقت میں ہومیوپیتھک سٹور سے لے کے آئیں۔ مریض کو صبح دوپہر شام، اگر یہ آپ کو قطروں کی شکل میں ملتی ہے تو تقریباً 15 قطرے صبح دوپہر شام پانی میں ملا کے استعمال کریں۔ اگر آپ کو یہ گولیوں کی شکل میں 3x میں دستیاب ہوتی ہے تو اس کی آپ تقریباً 3 سے 4 گولیاں ایک ٹائم میں اور ہر 4 گھنٹے کے بعد آپ ان کو رپیٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو بات کی تھی فائٹولیکا بیری کی، یہ ٹیبلٹس کی شکل میں بھی ملتی ہے اور ڈراپس کی شکل میں بھی۔ یہ ہومیوپیتھک میں وزن کم کرنے کے لیے یا موٹاپا کم کرنے کے لیے سب سے ایک مین میڈیسن کے طور پہ استعمال ہوتی ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ یہ اکیلی کام کرے گی۔ جتنی میں نے وجوہات بیان کی ہیں، کچھ اور بھی میڈیسنز بیان کی ہے، ان سب کی اہمیت اپنی اپنی جگہ پہ مسلم ہے، اور جب آپ اس میڈیسن کو استعمال کریں گے اور یہ آپ کو رزلٹ نہیں دے گی تو آپ کو لازمی دیکھنا پڑے گا کہ غلطی کہاں پر ہے یا اس کے ساتھ ہیلپنگ میڈیسنز کون سی استعمال ہوگی۔ فائٹولیکا بیری ٹیبلٹس جو ہوتی ہے 4 گولی صبح اور 4 گولی شام کو تازہ پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ اگر 1 مہینہ استعمال کرنے کے بعد کوئی فائدہ ہوتا نظر نہ آئے تو پھر آپ اموریم برومیٹم، یہ 3x میں سٹور سے لے کے آئیں اور یہ ٹیبلٹ ہر 6 گھنٹے یا 8 گھنٹے کے بعد آپ ریپیٹ کریں۔ اس کے علاوہ ساتھ کلکیریا آرس، اس کو بھی آپ 3x میں 2 گولی ہر 8 گھنٹے کے بعد دہرائیں تو انشاءاللہ لازمی یہ دونوں ادویات فائٹولیکا بیری کے ساتھ مل کے اچھا کام کرے گی۔ اگر لیموں کا رس 1 چمچہ اور تھوڑا سا پانی اور شکر ملا کر دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں، اگر یہ چیز آپ کو ناموافق نہ ہو تو یہ بھی آپ کو انشاءاللہ رزلٹ لازمی دے گی۔ وجہ کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے علاوہ بھی کچھ میڈیسنز ہیں، جیسے کہ کیپسیکم بہت اچھی میڈیسن ہے موٹے لوگوں کو پتلا کرنے کے لیے، اس کا دائرہ کار بہت مشہور ہے۔ ایک علیحدہ سے ویڈیو بنا کے آپ کو کیپسیکم کے متعلق بھی مکمل تفصیلی طور پر آگاہ کر دیا جائے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ آخر میں آپ کو ایک ٹپ دیتے ہیں، اگر آپ پتلا ہونا چاہتے ہیں تو تمام میٹھی اشیاء کھانی چھوڑ دیں اور ترش اشیاء استعمال میں لائیں۔ میدے کی روٹی، مکھن، دودھ،
چینی، آلو، شوربہ وغیرہ سے پرہیز کریں۔ ان کے علاوہ باقی اشیاء استعمال کریں۔ اس طرح کرنے سے تقریباً آدھا کلو وزن آپ کا ایک ہفتے میں کم ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ جتنی آپ کو میڈیسنز بولی ہیں، اگر کہیں بھی آپ کو بات کی سمجھ نہیں آتی تو وہ بھی آپ ساتھ استعمال کریں۔ ہم سے دوبارہ سوال کر سکتے ہیں۔ اللہ نے چاہا تو آپ کا موٹاپا بہت جلدی کم ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔